मुसलमान हैं आप? ओके, आप भी मुसलमान नहीं है क्या? मैं मुसलमान हूँ। अच्छा, बहन जी हैं। बहन जी, आपका क्या नाम रख लूं मैं फिलहाल, क्योंकि किसी नाम से तो आपको पुकारना पड़ेगा ना। साहिबा ही कह दें तो बेहतर होगा। चले जी, मैं आपका नाम रखता हूँ साहिबा, SAHAB, खुद ही साहिबा। रखिए, जरूरत ओके नहीं जी, आपको। साहिबा जी। साहिबा जी, हुक्म करें साहिबा जी, क्या हाल है आपके? जी, तो आप किस बारे में बात कर रहे हैं कि जी नॉन मुस्लिम के बारे में बात कर रहे हैं कुछ, तो नहीं नहीं, बताना पसंद करेंगे? हम बात कर रहे हैं मुसलमानों के बारे में। आप मुसलमान हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, चलिए सूरह इखलास सुना सकती हैं हमें? जी सुना दीजिए प्लीज। ठीक है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। आपने कुल वाला पढ़ने से पहले जब बिस्मिल्लाह और औज़ुबिल्लाह पढ़ी है, मैंने उसी वक्त कहा ये मुसलमान है। चले मेरी प्यारी बहन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगी और हमसे ठंडे तरीके से, अच्छे तरीके से गपशप लगाएंगी, और हम भी आपसे ठंडे और अच्छे तरीके से गपशप लगाएंगे। आपके जी सामने एक कुरान की आयत है, चैप्टर नंबर 6 की आयत नंबर 151। जी ये कुरान की आपको अरबी पढ़नी आती है? अरबी पढ़ना चाहेंगी या इंग्लिश ट्रांसलेशन पढ़ना चाहेंगी? ठीक है, क्या क्या करना चाहेंगे? अरबी ठीक है। अरबी आपको समझ आती है? नहीं समझ तो नहीं आती, आपने सिर्फ अरे पढ़ने का है, समझने का नहीं नहीं नहीं, कहा। सॉरी, वंस अगेन, मुझे सिर्फ पढ़ने से मसला नहीं है, हमने तो समझ के करना है ना। पढ़ने को ठीक। छोड़े, हम पढ़ने वाले जमाने से निकल गए हैं। अब हम आते हैं यानी कि समझने वाले टाइम में। ठीक है, ठीक है। ओके। चलिए किसी आसान ट्रांसलेशन, जो हमारे सबसे प्यारे डॉक्टर इसरार अहमद है, इनकी ट्रांसलेशन बड़ी शुगर कोटेड और आसान होती है, ये पढ़ लेते हैं, क्या ख्याल है? एज यू विश। चले, कहिए आओ मैं तुम्हें सुनाऊं कि तुम्हारे रब ने तुम पर क्या चीजें हराम की हैं। ये कि किसी शय को इसका शरीक ना ठहराओ, और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो, और अपनी औलाद को कत्ल ना करो तंग दस्ती के खौफ से, यानी कि गुर्बत के खौफ से, गरीबी जी के आपको खौफ से मत मारो। हम तुम्हें रिज़्क देते हैं और इन्हें भी, और बेहयाई के कामों के करीब भी मत जाओ, ख्वाह वो जाहिर हो या खुफिया, और मत कत्ल करो इस जान को जिसे अल्लाह ने मोहतरम ठहराया है, मगर हक के साथ। ये बातें हैं जिनकी अल्लाह तुम्हें वसीयत करता है। अल्लाह कहता है किसी भी जान को कत्ल ना करो जिसे अल्लाह ने मोहतरम ठहराया, मगर हक के साथ तुम ये कर सकते हो। ठीक है, एक और ट्रांसलेशन देख लें, और ना मारना डालो इस जान को जिसको हराम किया है, मगर अल्लाह ने, मगर हक पे। ठीक है, लेकिन जो दूसरी वाली जान है जो हक के मुताबिक है, जिसको हक के तौर पे कत्ल किया जा सकता है, उसे कत्ल कर सकते हो। तीसरी ट्रांसलेशन देख लेते हैं, इसको कत्ल मत करो, हाँ मगर हक के साथ। तो कत्ल तब ही करना है जब हक होगा उसको कत्ल करने का, करेक्ट, वरना कत्ल नहीं करना। हमारी आज की टॉपिक का उन्वान है ऑनर किलिंग इन इस्लाम। अब मेरा सवाल ये है, एक बेटा है और एक बेटी है, वो इस्लाम छोड़ देते हैं, मुर्तद हो जाते हैं, उनका बाप अपने बेटे को कत्ल कर देता है, क्या उस बाप को कत्ल किया जा सकता है? क्या उस बाप को कत्ल किया जा सकता है इस्लामिक शरा के मुताबिक, कुरान के मुताबिक, अगर उसने अपने बेटे का कत्ल किया? अच्छा ठीक है। सबसे पहले तो अगर मतलब बात की जाए, कोई इस्लाम छोड़ता है, ठीक है ना, 3 दिन तक उलमा जो होते हैं वो ये नहीं कि हर कोई मतलब किसी भी मस्जिद का मौलवी उठ के उसको बातें बताने लग जाएगा। जो बेहतरीन से बेहतरीन उलमा होते हैं वो उसको समझाते हैं, वो जिस पॉइंट के ऊपर मतलब जिस चीज़ को लेकर एतराज़ करके इस्लाम छोड़ता है, 3 दिन तक उसको समझाया जाता है। ठीक है, और अगर वो कोई बेहुरमती वाली बात करता है, कोई गलत बात, जो नाजायज़ बात हो, जो उसको समझाई बात जा रही हो, ठीक हो हर तरह से, ठीक है, लेकिन वो समझने को तैयार ही नहीं हो, ठीक है, और वो गलत बात कर रहा हो इस्लाम के बारे में, मतलब मुसलमानों को गलत कह रहा हो, तो मैं तो उसको मारना जायज़ है, ठीक है ना। ओके, सो वंस अगेन, इमाम शाफी की फॉलोअर हैं आप, क्योंकि 3 दिन इमाम शाफी देते हैं, इमाम मालिक और इमाम हम्बल 3 दिन नहीं देते। वेरी गुड, इससे पता लगा कि आप फॉलो किसको करती हैं। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। इसका मतलब है अगर 3 दिन में, एक सेकंड बाजी जो आपने अभी हुज्जत दी है ना, वो इमाम शाफी की है, इमाम मालिक की नहीं है, इमाम हम्बल की नहीं है, इसलिए बोला मैंने आपको। मेरी पढ़ बात लीजिए। मैं किसी को फॉलो नहीं करती, ठीक है ना। इमाम हम्बल के मुताबिक कितने दिन देने हैं, चलिए बता दें। मैंने बताया मैं किसी को फॉलो नहीं इमाम करती। हम्बल के मुताबिक कितने दिन देने हैं? मुझे नहीं पता उनका। एग्जैक्टली, तो जो आपको बचपन से पढ़ाया जा रहा है, उलमा के पास आता है, काफी उलमा है जिन्होंने आपको 3 दिन बताया है, वो शाफी मजहब को मानते हैं, इसलिए आपको 3 दिन बताया गया है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। ठीक है, अगर आप हम्बली होती तो 3 दिन ना होते, ज्यादा होते, मैं आपको ये बता रहा हूँ। एनीहाउ, कमिंग बैक टू द पॉइंट, ठीक है, अपने पॉइंट की तरफ आते हैं, अपने मुद्दे की तरफ आते हैं। आए मुद्दे की तरफ। अगर 3 दिन में
میں نے اسلام واپس قبول نہیں کیا, مجھے قتل کر دیا جائے گا؟ جی ظاہری سی بات ہے, اگر آپ بے حرمتی کریں گے تو پھر آپ کو قتل کیا بے جائے حرمتی کو گا. بھی چھوڑ دیں, لیٹس سے کہ میں نے بے حرمتی نہیں کی, 3 دن مجھے سمجھایا آپ لوگوں نے, میں نے نہیں مانا, اب اس کا قتل کیا جائے گا. یعنی کہ مرتد اسلام کا قتل جائز ہے آپ کے مطابق, جی 3 دن کی مہلت دینی ہے صرف. جی اب ازیوم کریں میں بھاگا ہوا ہوں, اچھا 2 مہینے سے میں پکڑا نہیں گیا, کسی کو نہیں پتا میں کدھر ہوں. 2 مہینے کے بعد میرا باپ میرے کو فائنڈ کر لیتا ہے, اچھا مجھے قتل کر دیا اس نے. کیا اچھا میرے باپ کو میرے قتل کے اوپر قتل کی سزا ہوئے گی کہ نہیں؟ نہیں ہوگی. نہیں ہوگی. ماشاء نہیں. اللہ. باجی آپ کہاں سے ہیں؟ پاکستان سے؟ جی الحمدللہ. شکر. میں یہی کہا یار, اتنی جرت اور بہادری سے اوپنلی یہ بات رکھنا کسی ہندوستانی مسلمان مرد میں بھی نہیں اتنی ہمت جتنی آپ نے ہمت دکھا دی ہے باجی. جی کسی ہندوستانی مرد مسلمان میں بھی اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ اتنی اوپنلی اور اتنے دھڑلے سے اسلام کی ٹیچنگ اس طریقے سے رکھ دے. میں آپ کی اس ہمت کو سلیوٹ کرتا ہوں. تھینکس. لائک سیریسلی آئی سلیوٹ یو فار دس. ٹھیک ہے, آپ ایک ہندوستانی مسلمان سے زیادہ مرد مسلمان ہیں. اچھا یعنی کہ طاقت میں, حجت میں اور ان تمام چیزوں میں. اچھا اب ہم آپ آگے چلتے ہیں تھوڑا سا آپ سے. اچھا دیدی, اب دوسرا سوال آپ سے کرتے ہیں, کیا آپ کو یہ چیز کسی بھی صورت میں اچھی لگ رہی؟ کیا چیز؟ کہ ایک شخص کا قتل صرف اس لیے کیا جا رہا ہے کہ اس نے اپنا دین چھوڑ دیا. کیا یہ کسی بھی صورت میں ایک معزز اور بہتر چیز نظر آتی ہے آپ کو؟ obvious سی بات ہے کہ اگر وہ مطلب غلط چیز صحیح چیزوں کو غلط کہے گا تو پھر اس کو کیا حق ہے رہنے کا؟ ایک سیکنڈ تھوڑا سا ریوائنڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ یہ کہہ رہی ہیں دین اسلام کو چھوڑنا پہ اس کو قتل کیا جا رہا ہے, رائٹ؟ کیا چھوڑنے پہ؟ اسلام کو چھوڑنے پر. اوکے, اس کا مطلب ہے اس شخص کے لیے یہ سچ نہیں ہے. اچھا صحیح ہو گیا نا یہاں تک؟ اوکے, اب اگر یہاں تک صحیح ہو گیا میری پیاری بہن, تو آپ جب اسے قتل کر رہی ہیں تو پھر آپ غلط قتل کر رہی ہیں نا, کیونکہ اس کے مطابق یہ صحیح نہیں ہے. تو اگر دیکھیں اس کو جس چیزوں پر اعتراض ہے, اگر ہم اس کی تمام چیزوں کو مطلب واضح کر رہے ہیں, اس کے سامنے ایک طرح سے ٹھیک لا کے بتا رہے ہیں, پوری دنیا اس کو ٹھیک کہہ رہی ہے اگر, ٹھیک ہے, تو پھر اس کو کس چیز کا اعتراض ہے؟ پھر وہ غلطی پر ہے نا. اگر پوری دنیا ٹھیک کہہ رہی ہو تو مسئلہ نہیں ہے نا. آپ نے کہا پوری دنیا ٹھیک کہہ رہی ہے, اسلام پوری دنیا میں 1/3 سے کم ہے اس وقت, کریکٹ؟ 1400 سال ہو گئے, اسلام ابھی 1/3 سے بھی کم ہے, تو پوری دنیا تو اس کو ٹھیک نہیں کہہ رہی. اس کا مطلب ہے 3/3 سے زیادہ لوگ اس کو غلط کہہ رہے ہیں. تو بیسیکلی میجورٹی میں تو وہ چلا گیا, مائنورٹی میں تھا, میجورٹی میں چلا گیا, پھر بھی مائنورٹی نے پکڑ کے اسے قتل کر دیا. جی سسٹر صاحبہ. جی بولیے, میں سن رہی ہوں. جی اب مجھے بتائیں نا, اب آپ بتائیں نا. دیکھیں ابھی وہ مائنورٹی میں سے نکل کے میجورٹی میں چلا گیا, پوری دنیا جس چیز کو غلط کہہ رہی ہے وہ اس میں چلا گیا. اچھا, لیکن اگر وہ مطلب اس کا کنسیپٹ ہی کلیئر نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس کا اگر کنسیپٹ کلیئر کیا جائے, سب کچھ اس کو بتایا جائے, دکھایا جائے, ٹھیک ہے, اس کے باوجود بھی وہ اگر غلط چیز کو پکڑے, ٹھیک ہے, غلط چیز کی طرف جائے, تو کیا یہ ٹھیک ہوگا؟ میں یہی تو بتا رہا ہوں آپ کو, پوری دنیا تو سمجھا نہیں رہی, کچھ لوگ سمجھا رہے ہیں. 3/3 لوگ صحیح ہیں. اس کا مطلب اگر آپ میجورٹی کو لیتے ہیں تو 3/3 لوگ زیادہ میجورٹی میں صحیح ہوتے ہیں, 1/3 نہیں. اچھا رائٹ. اچھا, اسلام 1/3 سے کم ہے نا, 1/3 ہے نا پوری دنیا کا, اس سے بھی کم ہے. تو 3 part of the world کہہ رہی ہے کہ اسلام غلط ہے, ورنہ تو اسلام میں ہوتے. اچھا رائٹ. اچھا اوکے, تو وہ ادھر چلا گیا ہے جہاں پہ میجورٹی ہے, اور میجورٹی اسلام کو غلط کہہ رہی ہے.
تو میری بہن بات یہ ہے کہ جب میجورٹی اسلام کو غلط کہہ رہی ہے وہ ادھر چلا گیا ہے تو بھائی آپ 1/3 میں کہہ رہے ہیں نہیں وہ صحیح ہے لہٰذا تمہیں قتل کرنا ہے. یہ کیسے کہاں کا انصاف ہے؟ اچھا ٹھیک ہے, اگر میں لیٹس سپوز ٹھیک ہے نا, اگر میں اسلام کو چھوڑتی ہوں ٹھیک ہے نا, میرا عقیدہ ہے اسلام پر, مجھے پورا ٹرسٹ ہے, مجھے کسی طرف سے بھی مطلب کہ وہ کیا کہتے ہیں اس کو ڈاؤٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے, ڈاؤٹ نہیں ہے مجھے اسلام پر. ایک میں امیجن کرنے کا کہہ رہی ہوں, ٹھیک ہے, امیجن, ٹھیک ہے, اگر میں کسی اگر میں اسلام کو چھوڑ دیتی ہوں ٹھیک ہے, میں کسی اور مذہب میں چلی جاتی ہوں ٹھیک ہے, اب کوئی مجھے کچھ اعتراض ہیں, لیٹس سپوز مجھے کچھ اعتراضات ہیں ٹھیک ہے, کوئی اگر کس کے اوپر؟ اسلام کے اوپر یا دوسرے مذہب کے اوپر؟ اسلام پہ, ٹھیک ہے, مجھے بھی میرے اعتراضات کو ٹھیک مان رہا ہے, سب کچھ ٹھیک مطلب بتا رہا ہے مجھے, ٹھیک ہے, لیکن اگر میں دوسرے مذہب کو جا رہی ہوں, میں کہہ رہی ہوں کہ یار اس میں تو یہ اس طرح کی چیزیں, اس طرح کی چیزیں, چلو اس کے لیے مطلب لوگ اس کو زیادہ مطلب وہ پریفر کر رہے ہیں تو چلو میں بھی چلی جاتی ہوں, حالانکہ میرا کوئی عقیدہ نہیں ہے اس کے اوپر, میں مینٹلی سیٹسفائی نہیں ہوں, تو پھر یہ غلط ہوگا نا؟ نہیں, لیکن غلط کیسے ہوئے گا؟ اس کی مرضی ہے. اسلام ایک دین ہے یا ایک کنٹری ہے؟ اسلام ایک دین ہے. اوکے, اگر اسلام ایک دین ہے تو دین تو پرسنل ہوتا ہے, میں چھوڑوں یا نہ چھوڑوں میری مرضی, میں رکھوں یا چھوڑوں میری مرضی. باجی کہاں چلے گی؟ ارے باجی چلے گی نہیں, بیک اسٹیج کیا ہے آپ نے؟ نہیں وہ ان کا ڈیوائس ناٹ کنیکٹڈ ہو گیا, ڈیوائس ناٹ کنیکٹڈ ہو گیا, وہ اسٹریم یارڈ سے آٹومیٹک بیک اسٹیج ہو گئی.